پارلیمنٹ میں اس وقت شدید ہنگامہ برپا ہو گیا جب آسٹریلیا کی اقلیتی سیاسی جماعت ون نیشن کی سینیٹر پالن برقع پہن کر پابندی کے باوجود حمایت میں خود برقع پہن کر آسٹریلوی پارلیمنٹ میں پہنچ گئیں۔ اس موقع پر انہیں رکن پارلیمنٹ کی جانب سے شدید تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ اس حرکت سے آسٹریلیا میں موجود مسلمان اقلیت کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ اٹارنی جنرل جارج کا کہنا تھا کہ ان کی حکومت کبھی بھی ملک میں برقع پر پابندی عائد نہیں کرے گی، جس پر قانون سازوں نے ان کی تعریف کی۔